السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج سلام انڈیا فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سید پرویز اختر کی نگرانی میں ہریانہ میوات کے گاؤں میں قبرستان میں وضو خانہ بورویل نمبر 199 لگا کر نیک کام کو انجام دیا گیا. اس نیک کام کے سپانسر مرحوم عبد النرسنگ دھانی صاحب ہیں جن کے اصال ثواب کے لیے صدقہ جاریہ قائم کیا گیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مرحوم عبد النرسنگ دھانی کو جنت الفردوس عطا فرمائے اور ان کی قبر کو نور سے منور عطا فرمائے اور ان کی کروٹ کروٹ مغفرت کے فیصلے فرمائے. اس بورویل کے ساتھ قبرستان میں نماز جنازہ ادا کرنے کے لیے خوبصورت وضو خانہ بھی تعمیر کیا گیا ہے جہاں سہولیات کے ساتھ وضو کر کے نماز جنازہ ادا کی جا سکے. قبرستان میں پانی کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے لوگ گھروں میں جا جا کر وضو کر کے آتے تھے جس سے لوگوں کو پریشانی اور اکثر میت کو دفنانے میں دیری ہو جاتی تھی. اس کی بہترین سہولت فراہم ہو گئی ہے جو مرحوم کے لیے ہمیشہ ثواب کا ذریعہ رہے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے اور سلام انڈیا فاؤنڈیشن کی ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے. تعاون کرنے والے تمام ڈونر صاحبان کو کے کاروبار میں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.